السلام علیکم جی، گڈ مارننگ، کیسے ہو آپ سب؟ اللہ تعالیٰ آپ کی ساری پریشانیاں دور کرے جی، آمین ثم آمین۔ یہ میں بنا رہی ہوں جی آج نوڈل، اس طرح کر لیتے ہیں۔ سبزیوں کو بھوننے کے بعد میں نے نوڈلز ابال لیے تھے اور اب میں یہ اس میں ڈال دیے ہیں جی۔